मोतबर और मोतरफ शख्सियात, किसी से ढकी छुपी ये शख्सियात नहीं, कारी उम्रा रहनुमाई ग्रुप का पूरा पैनल मेरे ऐवान की रौनक बना। जय आप जानते हैं कारी उम्रा ग्रुप की रहनुमाई ग्रुप की खिदमात जो हैं, यकीनन ये मुल्क पाकिस्तान में पहला उम्रा ग्रुप था जिसने मुल्क पाकिस्तान की नुमाइंदगी की, और ये पाकिस्तान के लिए किसी फ़ख्र से कम नहीं कि इतनी सहूलियात। यकीनन हम जानते हैं दो अहबाब जाते हैं उम्रा पर, वापस आकर वो यकीनन एक मस्बत सोच और मस्बत वो इनका मैसेज आगे कन्वे करते हैं। इतनी रहनुमाई, इतनी सहूलियात कोई उम्रा ग्रुप नहीं देता जितनी कारी उम्रा ग्रुप देते हैं। ये मेरे दाईं तरफ बैठे चीफ एग्जेक्टिव हैं कारी उम्रा रहनुमाई ग्रुप डचकोट के। आप एक पूरे पाकिस्तान में आप अहबाब आपको जानते हैं, यकीनन उलमा इकराम हो, मुशाइख अज़ाम हो, सनाखा हज़रात, नुकबा हज़रात, आप हर एक को ही ताजदार कायनात के मदीना और मक्कातुल मुकरमा की फ़िज़ाओं में ले जाते हैं। और यकीनन ये सादत और ये खासा आपका ही है। इससे बढ़कर ये सादत क्या होगी कि आप जो शाख तड़पते हैं मदीना की जुस्तजू लेकर, आपका तो ये खासा है कि ना कलीम का तसव्वुर, ना ख्याल तूर सीना, मेरी आरज़ू मोहम्मद, मेरी जुस्तजू मदीना। आपकी ज़िंदगी का काम ही ये है। इस पूरा उम्रा ग्रुप पूरे पैनल का जितने भी अहबाब हैं, आपके बैक कैमरा जितने भी हीरोज़ हैं जो आज नहीं आ सके ट्रांसमिशन में, आपके जहाँ जहाँ आपका मैसेज पहुँचता है, लोग आप दयारे गैर में जहाँ जहाँ भी लोग आपको देखते हैं वो जानते हैं कि आप लोगों को सरकार की बारगाह में ले जाते हैं, उस शाह को एक अच्छे एहतरामन और पूरी सहूलियात के साथ। ये वाहद आपका ही ग्रुप है जो इतनी सहूलियात अहबाब को देता है, ताजदार कायनात के उस शाह को, मदीना के जो ग़ुलाम हैं, मदीना के जो मुसाफिर हैं, आप उनसे दुआओं के तालिब रहते हैं। मेरे दाईं जाने बैठे चीफ एग्जेक्टिव हैं कारी इनामुल हक रज़वी साहब, आप चीफ एग्जेक्टिव हैं कारी उम्रा रहनुमाई ग्रुप के। किबला कारी साहब, आप तशरीफ़ लाए, हमारे लिए यकीनन ये बाइसे सादत बात है, बाइसे फ़ख्र बात है कि आपने हमें इंतहाई मसरूफियात से वक़्त निकाला और हमें ज्वाइन किया। आपको दिल की अता गहराइयों से अपनी तरफ से, पूरी टीम की तरफ से आपका खैर मकदम करता हूँ और बारे दीगर आपका शुक्रगुजार हूँ कि आपने अपनी मसरूफियात से वक़्त निकाला और हमारे पास तशरीफ़ लाए। और आपके मेरी दाएं जानिब बैठे दूसरे मेहमान, आपकी शख्सियत भी शहर समुंदरी में किसी से ढकी छुपी नहीं। आप कारी उम्रा रहनुमाई ग्रुप समुंदरी को डील करते हैं और आप इल्मी और दीनी शख्सियत हैं, और यकीनन समुंदरी में कोई मजहबी, कोई समाजी, कोई किसी तरह का प्रोग्राम इवेंट हो, आप उसको होस्ट भी करते हैं, उसकी मैनेजमेंट के भी फ़राइज़ मनसबी अदा करते हैं। और कारी उम्रा ग्रुप को जब भी आपकी खिदमात की ज़रूरत होती है, यकीनन आप पेश रहते हैं। किबला कारी मोहम्मद जमील रज़ा वैसी साहब, आप तशरीफ़ लाए। किबला, आपको भी दिल की अता गहराइयों से खुश आमदीद कहता हूँ। और मेरे बाईं जानिब बैठे हमारे इंतहाई मोतबर, यकीनन ये सफ़ेद बालों का अल्लाह को भी हया आता है, जनाब अलहाज रियाजुर रहमान साहब, आप तशरीफ़ लाए। आप एक बिज़नेसमैन भी हैं, आप तहरीक मेहनत पाकिस्तान के सूबाई वज़ीर भी हैं और कारी उम्रा ग्रुप रहनुमाई के आप मेंबर भी हैं। और मुझे अभी पता चला कि हाजी साहब माशाल्लाह पिछले 1 साल से 10 मरतबा सरकार के मदीना पाक की हाज़री, और माशाल्लाह कैसा वो बंदा खुश नसीब होगा जिसकी दिन मदीने में हो, रात मक्कातुल मुकरमा में गुजरे। अल्लाह ताला हम सब को ये सादत नसीब फरमाए। यकीनन ये खुश नसीब लोगों का ही खासा होता है, उनका ही तुर्रे इम्तियाज़ होता है कि लोग ऐसे भी हैं, हम जानते हैं कि लोग पैसा आता है, लोगों के पास अल्लाह ताला सहूलियत देता है, लोग अमेरिका जाते हैं, लंदन जाते हैं, लेकिन खुश नसीब हैं वो लोग जो सरकार की बारगाह में जाते हैं और अपनी बख्शिश का परवाना लेने के लिए हाजिर होते हैं। किबला अलहाज रियाजुर रहमान साहब हमें ज्वाइन किया। आपको भी हाजी साहब दिल की अता गहराइयों से खुश आमदीद कहता हूँ और बारे दिगर आपका भी खैर मकदम करता हूँ। और मेरी बाईं जानिब बैठे हमारे दूसरे मेहमान, डचकोट की तहसील डचकोट की एक कारोबारी शख्सियत है, आपको भी अहबाब जानते हैं माशाल्लाह। अक्सर आपसे सोशल मीडिया पे आपको देखा जाता था, आज माशाल्लाह लाइव भी बिलमुशाफा मुलाकात हुई। आप मलक होटल जो लारी अड्डा डचकोट में है उसके आप ऑनर भी हैं और एक बिज़नेसमैन शख्सियत हैं। आप भी फलाह के काम हो, समाज के काम हो, जैसे रमज़ान मुबारक का महीना है, आप लोगों की मुआली मावनत में पेश रहते हैं। मोहतरम मलक ज़ाहद हुसैन साहब ने हमें ज्वाइन किया। मलक साहब, आपको भी दिल की अता गहराइयों से खुश आमदीद कहता हूँ और बारे दीगर आपका भी खैर मकदम करता हूँ। यकीनन आपकी मसरूफियात हैं और माशाल्लाह ये मैं साथ बताता चलूँ
کہ ملک صاحب ملک ہوٹل جو لاریہ ڈاڈج کوٹ میں آپ اس کے آنر ہیں، اور آپ کی بھی خدمات کسی سے ڈکی چھپی نہیں، آپ کا آنا بھی اللہ اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، رمضان المبارک کے فیض و برکات حاصل کرنے کی آپ کو بھی توفیق عطا فرمائے۔ جی ناظرین، گفتگو کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہیں، اب بڑھتا ہوں اپنی پہلی مہمان شخصیت کی طرف۔ میں پہلے بھی عرض کر چکا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے ان کا ہی خاصہ رکھا ہے اور ان کا ہی یہ ترہ امتیاز ہے کہ یہ عشاق کو جو مدینہ کی تڑپ رکھتے ہیں، آپ ماشاءاللہ میں دیکھتا ہوں علماء کرام کو بھی، اور آپ جب بھی کوئی بات ہوتی ہے، ماشاءاللہ اب تو آپ کے عمرہ گروپ کی 11 شہروں میں تقریباً برانچز اوپن ہیں، ماشاءاللہ سمندری میں بھی آپ کی ایک برانچ ہے۔ آپ ماشاءاللہ جب بھی دیکھتے ہیں علماء کرام کو اکٹھا بٹھانے میں آپ لگے ہوتے ہیں، اور ماشاءاللہ آپ جب عمرہ کے لیے لے کے جاتے ہیں لوگوں کو تو ماشاءاللہ علماء کرام کی سرپرستی ہوتی ہے، اور علماء کرام کے وفود کے ساتھ ہی آپ ماشاءاللہ، یہ کیسے آپ کے ذہن میں خیال آیا؟ یقیناً جو ماشاءاللہ ہمارے مسجدوں میں امام حضرات ہوتے ہیں جو ہمارے سروں کا تاج ہے ماشاءاللہ، آپ ان کی رہنمائی میں اور ان کو ساتھ لے کر اور ان پر یہ دستے شفقت بڑا رکھتے ہیں، اس میں کیا یہ آپ کے دل میں خیال آیا اور کیسے یہ معاملات اللہ تعالیٰ یہ آپ سے ہی لیتا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پہلے تو بہت شکریہ سی ڈی رنگ نیوز کی پوری ٹیم کا، اللہ تعالیٰ نے آپ کو ایک بہت اچھا میسیج دینے کا وسیلہ بنایا، جی بے شک، اور اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کی حاضری قبول فرمائے۔ میں نے 2014 میں سب سے پہلے ہمارے وہ ملک عمر فاروق صاحب جو اس وقت MN ہیں، جی جی وہ میرے بڑے بھائی ہیں، جی جی تو میں نے ان سے ریکویسٹ کی تھی کہ ملک صاحب میں نے ایک عمرہ کرنا، میں نے نہیں کیا، تو انہوں نے مجھے کہا جی کہ میں آپ کو عمرہ کرواتا ہوں، ماشاءاللہ، اور آج جس مقام پر بھی ہوں میں انہی کے ہی توسل سے ہوں، اور ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں۔ پھر 2014 سے یہ سفر شروع ہوا، اور آج 2024، اور ان سالوں میں الحمدللہ 10 سالوں میں 29 مرتبہ میں مدینہ شریف کی حاضری حاصل کر واہ واہ، سبحان اللہ، چکا ہوں۔ سبحان یہ اللہ، پاکستان سے 29 مرتبہ میں ٹریول کر چکا ہوں، اور یہ میرے اللہ رسول کے کرم ہے، اور میرے ماں باپ کی دعاؤں کے بعد ملک عمر فاروق صاحب کی بڑا اس میں کردار ہے۔ باشا، اور پھر جب وہاں پہ گیا دیکھا کہ لوگ آئے، پاکستان سے کوئی گروپ سسٹم نہیں، ہر کوئی ایک نا ترسی نگاہوں سے دیکھتا تھا کہ یار پاکستان سے بھی کبھی کوئی ایسے لوگ آئیں گے جن کو کوئی گائیڈ کرنے والا ہوگا، جن کو کوئی لوگ اچھی طرح ان کی کیئر کریں گے۔ بے شک، پھر دل میں ایک خیال آیا، اور میں نے ملک عمر فاروق صاحب سے بات کی، انہوں نے میرا بڑا ساتھ دیا، اور ہم الحمدللہ ہم نے یہ گروپ کا نظام شروع کیا، اور پھر آہستہ آہستہ الحمدللہ ترقی کی منازل طے کرتے ہوئے آج تقریباً 11 سٹی میں ماشاءاللہ، قاری عمرہ گروپ کے جو ہیں وہ دفاتر جاری و ساری ہیں، اور ماشاءاللہ اسی سال میں، اور پورے ضلع فیصل آباد کا سب سے بڑا گروپ جو تھا وہ 233 لوگوں کا تھا۔ ماشاءاللہ، وہ الحمدللہ ہماری جو تھی وہ بہت بڑی کاوش تھی، اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس میں کامیاب کیا، اور عمرہ جاتے لوگ بہت زیادہ ہیں۔ پھر مزہ تب آتا ہے جب جس محبت سے لوگ جاتے ہیں واپسی پہ آ کر بھی اسی محبت سے شکریہ ادا کریں۔ ماشاءاللہ، اور بہت سے ایسے معاملات تھے، لوگ ادھر سے بھیج دیتے، ادھر سنبھالنے والا کوئی نہیں، اور لوگ ادھر جہاں پہ کوئی گم ہوا کہ آج پاکستانی، کسی کو یہ نہیں پتہ ہوتا کہ خانہ کعبہ کا طواف کرنا اور دعا کون سی پڑھنی۔ تو ہمارے سمندری سٹی کے بہت ہی ممتاز عالم دین مفتی سعید رضوی صاحب بھی ماشاءاللہ، پیر غوث رضوی صاحب، علامہ محمد سرفراز قادری صاحب، علامہ شرافت رضوی صاحب، اور پھر علامہ محمد رضا صاحب، اور دیگر علماء اکرام بھی، مفتی ساجد واروی صاحب جو کہ ہمارے گروپ کا حصہ بنے، ہمارے گروپ کو رونق بخشی اور عمرہ کی سعادت حاصل کی۔ یہ بڑا اللہ رسول کا کرم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے بس دل میں خیال کیا کہ کوئی نہ کوئی دنیا میں ایک ایسا کام کریں کہ لوگ مجھے اس اچھے کام سے پہچانیں۔ ماشاءاللہ، مر تو جانا ہی ہے انسان نے، میں بھی مر جاؤں گا، باقی بھی زندگی ہے انسان کی پتہ نہیں کتنی، لیکن یہ مجھے یقین ہے کہ جب بھی ڈچکوٹ سمندری سے لوگ کسی گروپ میں جائیں گے، اور کوئی تو کہے گا کہ فلاں ڈچکوٹ میں قاری نام تھا جس نے یہ کام شروع کیا تھا، سبحان اللہ، اور میں خوش ہوتا ہوں کہ لوگ یقین جانے مکہ میں ہوتے ہیں یا مدینہ پاک میں ہوتے ہیں، اور وہاں سے میسیج آتے ہیں کہ قاری صاحب آپ کا بہت شکریہ، ہمیں اس بات پہ فخر ہے کہ ہم نے آپ کے گروپ کو جوائن کیا۔ ماشاءاللہ، ہم نے اللہ اور اس کے رسول کی بارگاہ میں بیٹھ کر بھی یہی دعا کیا، یا اللہ پاک ہمیشہ ہم نے اپنے در کا محتاج رکھنا، اور جب بھی کبھی ہمارے دل میں کوئی ایسا خیال آئے تو اس سے پہلے ہماری زندگی ختم ہو جائے کہ جب ہم سوچیں کہ ہم نے کسی کے ساتھ کوئی بے ایمانی کرنی، کسی کے ساتھ دھوکہ کرنا، یہ تو اللہ کے مہمان ہیں۔ ہمارے گھر میں کوئی مہمان آئے تو ہم بچوں کو کہتے ہیں کچھ نہیں کرنا بھائی، یہ مہمان فلاں کا بڑا خاص مہمان ہے، تو جب یہ جاتے ہیں یہ تو اللہ اور اس کے رسول کے مہمان ہوتے ہیں، اور ان کی خدمت کرنا، یقین جانے گھر میں کبھی میں نے کوئی کام نہیں کیا، آفس میں کام نہیں کیا، وہاں پر جو گئے ہیں وہ جانتے ہیں کہ میں خود ان کے بیگ اٹھا کے کندھے پہ
اور پانی کی بوتلیں کندھے پہ اٹھا کر ان کے روم تک لے کے جاتا ہوں. واہ واہ کیوں؟ سبحان اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ کام ایک الگ بات ہے، وہ اللہ اور اس کے رسول کے مہمان ہوتے ہیں. اسی وجہ سے اللہ تعالی نے ہمیں کامیابی دی، اور آج ہم الحمدللہ 11 شہروں میں ہمارا کام ہے، اور ابھی بھی ہمارے الحمدللہ 61 لوگ کچھ مدینہ پاک میں کچھ مکہ پاک میں موجود ہیں. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. جی ناظرین، جیسا کہ آپ نے سماعت کیا چیف ایگزیکٹو قاری عمرہ رہنمائی گروپ قاری انعام الحق رضوی صاحب اپنے گروپ کے جو معاملات ہیں وہ روشنی ڈال رہے تھے. یقیناً یہ قاری صاحب کی ہی یہ ان کا ہی تو امتیاز ہے، اور یہ قاری صاحب کے لیے یقیناً یہی بات ہی باعث نجات اور باعث شفاعت ہوگی، یہ جو سرکار کے مہمانوں کی خدمت کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ جس شخصیت سے وہ چاہتا ہے وہ کام لے لیتا ہے. اس سے بڑھ کر کیا سعادت ہوگی، اس سے بڑھ کر بندے کی پہچان کیا ہو سکتی ہے کہ یار یہ لوگوں کو سرکار کے مدینہ میں لے جاتا ہے، یہ لوگوں کو گنبد خضرا کے سائے تلے لے جاتا ہے. اس سے بڑھ کر کیا سعادت ہوگی. اللہ تعالیٰ ہم سب کو مدینہ پاک کی باادب مرشد کے سائے میں حاضری نصیب فرمائے. تو بڑھتے ہیں دوسرے سوال کی طرف. قاری صاحب، دوسرا سوال آپ سے عرض کرتا ہوں کہ رمضان المبارک کی بابرکت اور پر نور گھڑیاں ماشاءاللہ ہمارے درمیان ہیں، اور یہ یقیناً ہمارے لیے سعادت ہے کہ اللہ نے ایک مرتبہ پھر ہماری زندگیوں میں یہ رمضان المبارک ہمیں دیکھنا اور اس کو ماشاءاللہ روزے رکھنے کی توفیق عطا فرمائی. قاری صاحب، رمضان المبارک کے حوالے سے کوئی ناظرین کو اچھا میسج کنوے کرنا چاہیں؟ جی. یہ رمضان المبارک ہمارا پورے مہینوں میں، یہ 12 مہینوں میں مسلمانوں کا اس کا انتظار رہتا ہے. پچھلے 2 سال تو میں نے مدینہ میں ہی رمضان گزارا، اور یہ پہلا سال ہے کرونا کے بعد جو کہ پاکستان میں. تو میسج یہی ہے کہ اللہ تعالی نے ہمیں یہ اس پاک مہینے میں پاک قرآن کو نازل کیا. ماشاءاللہ. پہلے رمضان المبارک جب آتے تھے مہینہ رمضان المبارک کا، تو ہم نے دیکھا مسجدوں میں رونقیں ہوتی تھی، مسجدوں میں بہت آباد تھی، ہر بندہ قرآن پاک پڑھ رہا، ہر بندہ تصویر کر رہا. اب یہ دیکھیں کہ چاہے رمضان ہے، حتیٰ کہ یہ حرمین شریفین میں بھی یہی معاملہ تو ہو گیا کہ جیسی جاتی ہیں ہم طواف کرنے کے دوران بھی، عمرہ کرنے کے دوران بھی، صفا مروہ کرنے کے دوران بھی موبائل استعمال کر رہے ہوتے ہیں. تو اب یہ ہوتا ہے کہ بہت سارے سوشل میڈیا جہاں پہ اس نے ہم بہت سارے کو ایک دوسرے کے قریب کیا، وہاں ہمیں دین سے بھی بہت دور کر دیا. بے شک. اب مسجدوں میں جا کے دیکھیں، یقین جانے دل دکھتا ہے کہ قرآن پاک پڑھنے والا کوئی نہیں. قرآن پاک وہیں پہ پڑے ہوئے ہیں، ان پہ مٹی زمین. مسجدوں کا یہ حال ہے کہ پہلے تو ہوتا ہے رمضان المبارک میں یہ آپ دیکھیں کہ ہر بندے کے موبائل میں جیب میں موبائل ہے، لیکن قرآن پاک پڑھنے کی کسی کو توفیق نہیں. بس اللہ کی بارگاہ میں یہی دعا ہے، یہی میسیج ہے کہ خوش نصیب ہیں ہم لوگ کہ جنہوں نے اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ مہینہ عطا کیا. بے شک. بہت سے ہمارے ماں باپ بہن بھائی ایسے جو کرب چلے گئے، اسی انتظار میں کوئی بات نہیں، اگلے رمضان آئے گا تو پڑھ لیں گے، اگلا رمضان آئے تو روزے رکھ لیں گے. وقت کو غنیمت جانتے ہوئے ہم قرآن پاک کو پڑھیں بھی، اس پر عمل بھی کریں، اور ماہ رمضان کے اس مہینے کا ادب و احترام کرتے ہوئے، اور جو ہمارے قریب قرب و جوار میں غریب یتیم بیوہ مساکین ہیں ان کا بھی خیال رکھیں، اپنے ساتھ ساتھ ان کی بھی سحری اور افطاری کا بھی اہتمام کریں. ہم جتنا کر سکتے ہیں ہم کرتے ہیں، لیکن کبھی سوشل میڈیا پر اس بات کا نہیں کیا کہ ہم نے کسی کو فلاں دیا، یہ دیا. اب بھی میری احباب سے یہ گزارش ہے کہ دیں سبھی کو جو جتنی گنجائش ہے، لیکن یہ سوشل میڈیا کے علاوہ دیں تاکہ کسی کی عزت بھی پامال نہ ہو. بے شک. جی ناظرین، بڑھتے ہیں اگلے مہمان کی طرف. میرے بائیں جانب بیٹھی اگلی مہمان شخصیت، میں پہلے بھی شخصیت کا تعارف کروا چکا ہوں، یقیناً یہ شخصیت اپنا تعارف آپ رکھتی ہے. ڈچکوٹ شہر کی ایک کاروباری شخصیت ملک زاہد صاحب، آپ نے ہمیں جوائن کیا، ایک مرتبہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں. اور بڑھتے ہیں گفتگو کی طرف. جیسا کہ رمضان المبارک کا مہینہ آتا ہے، دراصل یہ ہے تو مسلمانوں کا مہینہ، ہمارا مہینہ ہے. جیسے ہی یہ مہینہ آتا ہے تو خورد و نوش کی اشیاء کی قیمتیں بڑھا دی جاتی ہیں. یقیناً ہم مسلمان ہی بیچ رہے ہیں، اس کی پرچیز بھی مسلمان کر رہے ہیں، لیکن یہ ان کی قیمتیں کیوں بڑھا دی جاتی ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. حماد بھائی، سب سے پہلے آپ کا اور آپ کی ٹیم کا بہت شکریہ. جیسا کہ اللہ پاک نے قرآن مجید میں فرمایا ہے سورہ بقرہ میں، اے مومنو روزے تم پر فرض کر دیے گئے جیسے آپ سے پہلی قوموں پر فرض کیے گئے تاکہ تم متقی اور پرہیزگار بن جاؤ. یہ جو ہماری عوام ہے نا، یہ اس نے الٹ لے لیا اس کا. ہم سعودی عرب میں گئے عمرہ کرنے کے لیے، ادھر دیکھا رمضان شریف آیا، ہر چیز کے ریٹ ڈاؤن ہو گئے. جب رمضان شریف آتا ہے ہمارے ملک میں ہر چیز کا ریٹ اپ ہو جاتا ہے. بے شک. تو لہٰذا مسلمانوں کو چاہیے کہ مناسب اپنا جو منافع رکھ کر
जो भी चीज़ परचेज करनी, सेल करनी, जो भी करना अपना कारोबार करें। और अल्हम्दुलिल्लाह हम कारी उमरा ग्रुप, हमारा जो है चीफ साहब बैठे हैं हमारे, इन्होंने एक पैकेज अनाउंस किया है, वो 2500 पैकेट बनाए हैं हमने। 4100 रुपया फी पैकेट की कीमत है, उसमें अशाए खुर्दनेश है, तमाम बाज़ार से तकरीबन 3000 रुपये सस्ता है वो। माशाअल्लाह। जी नाजरीन, ये थे मलक ज़ाहिद साहब जो कारी उमरा रहनुमाई ग्रुप की तरफ से जो मखसूस रमज़ान पैकेजेस निकाले गए, का चीफ साहब की तरफ से, कारी इनामुल हक रज़वी साहब की तरफ से जो मखसूस रमज़ान पैकेजेस जो लोगों के लिए निकाले गए, उस पर भरपूर आप रहनुमाई कर रहे थे। बढ़ते हैं अगले मेहमान की तरफ। मैं पहले भी अर्ज़ कर चुका हूँ, अलहाज रियाजुर रहमान साहब, आप माशाल्लाह 10 मरतबा सरकार के मेहमान रह चुके हैं और माशाल्लाह आगे भी जाने की ख्वाहिश रखते हैं, क्योंकि आपका ताल्लुक़ ही कारी उमरा रहनुमाई ग्रुप से है। तो मैं हाजी साहब आपसे इल्तमास गुजार हूँ, ये आपने माशाल्लाह 10 मरतबा सरकार की बारगाह में गए, माशाल्लाह आपने पहले और भी ग्रुप ज्वाइन किए, ये क्या खासियत कारी उमरा ग्रुप में है जो आपने कारी उमरा ग्रुप का ही इंतखाब किया और इनके साथ जाने का ही फैसला किया, इसमें क्या ख़ास बात है? सबसे पहले तो मैं आप लोगों का शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप लोगों ने हमें यहाँ प्रोग्राम में दावत दी और बुलाया। असल बात यह है कि मैं 2015 से ये उम्रा के सफ़र कर रहा हूँ। तो इस दौरान क्या हुआ, कुछ साथियों ने पिछले साल 2022 में मुझे उन्होंने कारी साहब का तारफ़ करवाया और पहली दफ़ा मैं इनके साथ अपने मिसेस के साथ जो है ना वो मैं उम्रे पे गया। मैंने जो फ़र्क देखा है इनके साथ चलने में और बाकी लोगों के साथ चलने में, 15 से लेके 22 तक भी मैंने बहुत से सफ़र किए, लेकिन जो मैंने एक चीज़ देखी, वो बाकी लोग जो है वो आगे तकरीबन हाजी को भेज देते हैं और वहाँ जाके हाजी परेशान होता है कि भी मैंने अब करना क्या है। लेकिन कारी साहब की खासियत मैंने जब देखी वो ये है कि कारी साहब वहाँ पर जाकर एक तो साथ जाते हैं, और अगर साथ ना जाएं तो इनका नुमाइंदा साथ होता है, आपकी हर तरह की परेशानी को वो हल करते हैं और एट दी स्पॉट हल करते हैं। और अच्छे होटल हैं इनके, और जिनमें ये ठहराते हैं 3 स्टार मिनिमम, और वरना 4 स्टार होटल में भी ये बंदे को ठहराते हैं। उसके बाद 3 वक्त का खाना जो कोई भी नहीं देता, दूसरे ग्रुप जो है ना वो बस आगे ले जाके छोड़ देते हैं और एक ही उम्रा कराते हैं। सिर्फ नाम के ही वो हैं कि वो दावा है कि जी हम सस्ता कराएंगे, लेकिन सस्ते के चक्कर में जो हाजी है वो परेशान हो जाता है, उसके पैसे भी ज़ाया हो जाते हैं। कारी साहब में जो मैंने अफादियत देखी वो ये है कि ये अपने एक सफ़र में 4 उम्रे करवाते हैं। एक मदीने शरीफ से हो जाता है, एक जद्दा से हो जाता है, एक जौराना से, और उसके बाद जो है वो एक ताइफ से होता है। ये 4 उम्रे तो इनके मस्ट हैं। और उसके अलावा ये जो ज़ियारतें कराते हैं, आज तक किसी बंदे ने भी हमें यहाँ से ये नहीं कह के भेजा कि हम आपको मैदान बदर में भी लेकर जाएंगे। अल्हम्दुलिल्लाह ये पुराना सफ़र करते हुए हमें मैदान बदर से होकर ले जाकर हमें मतलब मदीने शरीफ पहुंचाते हैं, और दरमियान में जितनी ज़ियारतें हैं वो भी मतलब हम जो है वो हमें कराते हैं। और आज तक ऐसा नहीं हुआ कि मैं गया हूँ, हालांकि मैंने कई दफ़ा ज़ियारतें की होती हैं, तो मैं या मेरी मिसेज़ या मेरी फैमिली के लोग जो है वो जाके होटल में बैठ जाएं और कहें कि भाई हमने नहीं जाना। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह इनका प्यार, इनकी मोहब्बत इतनी है, इतनी शफ़क़त के साथ पेश आते हैं कि हम हर दफ़ा वहाँ जाकर कोशिश करते हैं कि ज़ियारतें नहीं छोड़ेंगे। हालांकि बंदा एक दफ़ा जाता है तो बंदा सोचता है अब थके हुए ना जाएं, लेकिन उस थकावट के बावजूद हम जो है ना इनके ये हमें कहते हैं और हम इनके साथ चले जाते हैं। तो ये और मदीने शरीफ में भी जो इस्लाम का तरीका है, बहुत से लोग वहाँ जाके नहीं बताते कि वो कैसे करना है। और उलमा इकराम की रहनुमाई और उनकी साथ ये इनके साथ जाने का यही एक फ़ायदा है कि आप गलतियाँ कम से कम करते हैं, आपके ऊपर दम नहीं पड़ता। यहाँ से जिस वक्त बंदा जाता है तो उसको तो पता ही कुछ नहीं होता,
وہ وہاں جا کے اگر چپل بند پہن لیتا ہے تو اس کو دم پڑ جاتا ہے. بہت سے لوگوں کو ان باتوں کا نہیں پتہ ہوتا. تو اس لیے اللہ تعالیٰ ان کو اور توفیق دے, ہمیں اور توفیق دے جانے کی. تو یہ ان کا کاروبار نہیں ہے, یہ ان کی خدمت ہے, میں تو یہ سمجھتا ہوں. اور اسی وجہ سے کے بعد میں نے کسی اور گروپ کے ساتھ میں نے ابھی تک جوائن نہیں کیا. تو 22 سے لے کے اب تک مطلب جو ہے نا وہ ہم تقریباً 10-11 دفعہ جو ہے نا ان کے ساتھ جا چکے ہیں. پہلے دوسرے لوگوں کے ساتھ جاتے تھے. تو میری آپ لوگوں سے دوسرے یہ ہے کہ میرا میسج یہ ہے کہ ہم ان رمضان کے مہینے میں قرآن پاک کا مطالعہ رکھیں, ترجمے کے ساتھ قرآن پڑھیں. اور اس سلسلے میں میں نے بہت پہلے ایک کام کیا تھا جس کا تعارف بھی آپ نے بتایا, تحریک محنت پاکستان کا. ہم ملازمین جو بندہ جو ہے نا اس وقت 1000-1200 روپے کا ترجمے کا قرآن پاک نہیں خرید سکتا, اس کے لیے ہم نے پرووائڈ کرتے ہیں کہ ہم اس کو قسطوں میں پرووائڈ کرتے ہیں اور 20% رعایت بھی دیتے ہیں. ہر دینی کتب کے اوپر 20% رعایت دیتے ہیں اصل قیمت سے, اور پھر ہم اس سے قسطوں سے پیسے لیتے ہیں. اور یہ آج تک پاکستان میں کہیں نہیں ہوا. اس وقت تحریک محنت پاکستان کے حوالے سے ہماری تقریباً 65 شہروں میں ہماری مطلب مکتبہ جات ہیں جہاں سے ہم کتب سب دیتے ہیں. تو اللہ کا بڑا احسان ہے, وہ ہم سے دین کا کام لے رہا ہے, اس کا بہت بڑا احسان ہے. جی ناظرین, جیسا کہ آپ نے سماعت کیا, الحاج ریاض الرحمان صاحب جو صوبائی صدر ہیں تحریک محنت پاکستان کے, اور وہ ممبر ہیں قاری عمرہ رہنمائی گروپ کے. یقیناً جو خدمات انہوں نے بتائی قاری عمرہ رہنمائی گروپ کی وہ قابل ستائش ہیں, قابل تحسین ہیں. اگر آپ بھی عمرہ کرنا چاہتے ہیں تو قاری عمرہ رہنمائی گروپ کا انتخاب کیجئے. اور اللہ تعالیٰ, اور میں رب باری تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کرتا ہوں کہ رب ذوالجلال ہم سب کو مدینہ پاک کی باادب حاضری نصیب فرمائے. تو ناظرین بڑھتے ہیں اگلے مہمان کی طرف. میرے آخری مہمان میرے ایوان کے انتہائی محترم شخصیت, میں پہلے بھی شخصیت کا تعارف کروا چکا ہوں, یہ شخصیت اپنا تعارف آپ رکھتی ہیں. شہر سمندری میں ان کی خدمات کسی سے ڈکی چھپی نہیں. یہ قاری عمرہ رہنمائی گروپ سمندری کو ڈیل کرتے ہیں اور سمندری میں باغ دوڑینی کے ہی خاد میں ہے. اور کوئی بھی قاری عمرہ رہنمائی گروپ کا ایونٹ ہو یہ اسے مینجمنٹ کے فرائض سر انجام دیتے ہیں. ہمارے انتہائی محبتوں کے سفیر جناب قبلہ قاری جمیل رضا ویسی صاحب, قبلہ کار صاحب آپ سے التماس گزار ہوں, ماشاءاللہ رمضان المبارک کی آمد ہے, اس کی برکات فیوز و برکات ہر بندہ حاصل کرنے کی کوشش کر رہا ہے, اور اللہ تعالی ہماری دامن میں ہماری جولی میں اس کی برکتیں ڈالے. اور یہ رمضان المبارک جب اللہ کی بارگاہ میں پہنچے تو ہماری بخشش اور نجات کا ذریعہ اور پروانہ لے کر اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہو. تو رمضان المبارک میں عبادات کا سلسلہ بڑھ جاتا ہے. تو ماشاءاللہ ہر بندے کی کوشش ہوتی ہے میں کچھ نہ کچھ اپنا حصہ ڈالوں ایک دریا میں. تو آج کل ویسے دیکھتے ہیں نماز تراویح ہو, جیسے قاری صاحب نے عرض کیا, نماز تراویح ہو مساجد میں لوگوں کا دل کم لگتا ہے. اگر کوئی بندہ بیٹھا بھی ہو تو وہ دنیاوی باتیں کر رہا ہوتا ہے, دنیاوی کاموں میں مصروف ہوتا ہے لوگوں کی. اور مساجد میں آج کل قرآن پاک کی پہلے دور تھا, لوگ مصلی میں قرآن پاک ختم کرتے تھے, ختم شریف ختم قرآن پاک کی تقریبات ہوتی تھی. آج کل لوگ صورتوں میں قرآن پاک ختم کرتے, حالانکہ ہے وہ بھی قرآن پاک, لیکن جو فضائل و برکات قرآن پاک ختم کرنے کے ہیں وہ دراصل صورتوں میں نہیں. اس پہ ذرا روشنی ڈالیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم, الصلاۃ والسلام علی سید المرسلین وعلی آلہ واصحابہ یا سیدی یا نور اللہ. سب سے پہلے میں سی ٹی رنگ نیوز کی پوری ٹیم کا بے حد مشکور ہوں جنہوں نے لب کشائی کرنے کا مجھے موقع فراہم کیا. اور جو آپ نے پہلے سوال کیا کہ آج کل لوگ نماز تراویح میں دلچسپی نہیں رکھتے اور قرآن کی سماعت نہیں کرتے, اس میں سب سے بڑا کردار جو ہے نا وہ سوشل میڈیا کا, اور بعض نام نہاد سکالرز جو میڈیا چینلز پہ آ کے کہہ دیتے ہیں کہ نماز تراویح کی کوئی اہمیت نہیں اور یہ سرے سے ہی کوئی نماز نہیں. اس کا بہت بڑا افیکٹ ہے ہمارے نوجوانوں پہ, وہ بالکل بھی نماز تراویح کی طرف راغب نہیں ہوتے. اور پہلے لوگ قرآن کو مبارک سمجھ کر, عبادت سمجھ کر اور دلچسپی سے, محبت سے, ذوق سے سنتے تھے. اور اب جو دور ہے موبائل کا, سوشل میڈیا کا, مسجد میں بھی لوگ آ جائیں, نوجوان آ جائیں تو وہ اگر مطلب کہ
नमाज तरावी की जमात खड़ी हो गई, जब तक इमाम रुकू में नहीं जाता तब तक वो इमामत के इक्तदा नहीं करते। तो इसलिए ये ज़्यादा किरदार जो है ना वो सोशल मीडिया का है। अल्लाह तबारक ताला हमें रमज़ान मुबारक का एहतराम करने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। कारी साहब, अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं, गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। आप माशाल्लाह कारी उम्रा रहनुमाई ग्रुप समंदरी को डील कर रहे हैं और माशाल्लाह हम जानते हैं समंदरी के बासी, हम समंदरी में भी मुख्तलिफ उम्रा ग्रुप्स हैं जो लोगों को सरकार की बारगाह में ले जाते हैं, लेकिन आपने समंदरी छोड़कर डचकोट जाकर कारी उम्रा रहनुमाई ग्रुप का ही क्यों इंतखाब किया? क्या ऐसी ख़ास वजह है? इसकी ख़ास वजह यह है कि कारी नामुल्लाह रिजवी साहब जो है ना वो वादे के पाबंद हैं। बहुत सारा हमने देखा है कि कई दफ़ा बहुत सारा नुकसान हुआ हमारा, लोगों को टिकट नहीं मिली, हमने वादा किया हुआ है, लेकिन उनको अगर टिकट नहीं मिली तो हमने बिज़नेस क्लास टिकट करवा कर लाख लाख का नुकसान भी बर्दाश्त किया और अपने वादे को वफा किया। सबसे बड़ी बात यह। और दूसरी बात यह कि जब हमने नया समुद्री में काम शुरू किया तो पहले लोगों के पास हम जाते थे कि हमारे साथ चलो, लेकिन अब हमें जाना नहीं पड़ता, लोग खुद आते हैं और फ़ोन कॉल पे आते हैं और झोली में पैसे डाल देते हैं, ये लो और हमारी बुकिंग करवा दो। हमें जानते तक भी नहीं होते। अल्हम्दुलिल्लाह हमारा इतना वकार बना हुआ है समुद्री में। और दूसरी बात ये, जितने भी समुद्री में एजेंट्स हैं, ट्रैवल एजेंट, वो तशहीर करते हैं सोशल मीडिया पे, आगे पीछे ये सारे मामलात करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हमारी तशहीर नहीं, हमारा नाम है, बेशक लोग हम पे इत्माद करते हैं। ये कारी साहब का ही तुरा इम्तियाज। जी अल्हम्दुलिल्लाह। जी नाजरीन, ये थे कारी जमील रज़ा ओवैसी साहब जो अपने इंतखाब के बारे में ही आप अहबाब के समातों की गोश गुजार कर रहे थे। बढ़ते हैं हम अपने अगले मेहमान की तरफ, जो चीफ़ हैं कारी उम्रा रहनुमाई ग्रुप के, कारी इनामुल हक रज़वी साहब। यकीनन कारी साहब की शख्सियत किसी से ढकी छुपी नहीं, बेशुमार मजहबी प्रोग्राम को होस्ट करने का भी एजाज़ इन्हीं से ही मंसूब है। किसी तरह का भी कोई इवेंट हो, आपने पहले कारी साहब ने भी अर्ज़ किया, मलक उमर फ़रूक साहब जो अब MNA मुंतखब हुए, यकीनन वो भी एक मजहबी शख्सियत हैं। यकीनन मलक साहब भी एक मुस्बत सोच रखने वाले, और वो हमेशा कारी साहब ने बताया कि कारी उम्रा रहनुमाई ग्रुप के साथ पेश रहते हैं। तो कारी साहब, बढ़ते हैं सवाल की तरफ। आज का जो अहम सवाल है, जो नाजरीन की तरफ से यकीनन नाजरीन इस सवाल के मुंतज़िर हैं कि आप कारी उम्रा रहनुमाई ग्रुप, हर बंदे, हर बच्चे की, हर बूढ़े की ज़ुबान पर कारी उम्रा, जब भी वो उम्रा की नीयत करता है, उम्रा शरीफ की सरकार की बारगाह में जाने की इरादा करता है, नीयत करता है, तो उसके सामने एक ही नाम आता है, उसके ज़हन में एक ही नाम आता है कि मैं कारी उम्रा रहनुमाई ग्रुप के साथ जाऊंगा। क्या ऐसी ख़ास वजह है? और सरकार के जो मेहमान हैं, मुसाफिर मदीना है जो, उनको आप क्या क्या सहूलियात देते हैं? सिटी रंग न्यूज़ के प्लेटफार्म से जुड़े नाजरीन को बताइएगा सर। सबसे पहले तो ये एक मेरी इस यहाँ की हकीकत कितनी, मुझसे 100 लाख को काफ़ी है इशारा तेरा। हाय मैं तो कुछ भी नहीं हूँ, मैं तो एक मस्जिद इमाम मस्जिद था और 2000 रुपया माहाना तनख्वाह लेने वाला इमाम मस्जिद था। और मेरे वालिद मोहतरम में सारी ज़िंदगी गुजारी, दादा जान ने उसी मस्जिद में ज़िंदगी गुजारी। और अल्हम्दुलिल्लाह पूरे पाकिस्तान बनने से पहले लेकर अब तक हमारा ख़ानदान शुरू से ही एक शरीफ और एक इल्मी ख़ानदान रहा, मजहबी ख़ानदान रहा। माशाल्लाह। और फिर हमने जब ये काम शुरू किया तो दिल में ये की कि जो वादा किया वो पूरा करना। जैसा कि जमील रज़ा ओवैसी साहब ने फरमाया कि बहुत सारे ऐसे मामलात होते हैं कि अगर हमने वादा कर लिया ना तो हमारा नुकसान होता तो हो जाए, लेकिन हम वादा खिलाफ़ी नहीं करते। वाह। और यही बात है कि लोग ये कहते हैं कि, और अभी तक कोई बंदा हमें ऐसे ये नहीं कहता कि जी हमने आपको पैसे दिए, हमें उसकी स्लिप नहीं दी आपने, हमें उसकी कोई चीज़ बना के दें। जो बंदा भी आता है वो ये पैसे लें और हम जा रहे हैं जी उम्रे पे। और अल्हम्दुलिल्लाह हम घर से घर तक तमाम सहूलियात देते हैं। और ये दावा है मेरा कि जब से मैंने ये काम शुरू किया, इससे पहले पूरे पाकिस्तान में इतनी सहूलियत कोई नहीं देता था। हम अहराम बैग, पासपोर्ट बैग, हैंड कैरी बैग, शूज़ बैग, ब्रश, पेस्ट, साबुन, टावल शावल तक हम देते हैं। वाह माशाल्लाह। फिर हम घर से उठाते हैं डायरेक्ट एयरपोर्ट पे, और आज तक हमारा कोई भी ग्रुप ये वाया शाया वाली फ़्लाइट में नहीं गया। हम डायरेक्ट फ़्लाइट का इंतखाब करते हैं, हमारे अच्छे होटल्स होते हैं, खाना हमारा म्यारी और प्योर पाकिस्तानी होता है। लोग सिर्फ मक्का मदीना की चंद ज़ियारत करवाते हैं, हम मक्कातुल मुकर्रमा, मदीनातुल मुनव्वरा और उसके साथ स्पेशली ताइफ और मकाम बदर की ज़ियारत भी करवाते हैं। और वापसी पे लोग ऐसे आते हैं जिनके पास पैसे भी नहीं होते, हम उनको 5 किलो खजूर भी देते हैं, जमजम की कैन भी देते हैं,
اور پھر ماشاءاللہ۔ واپس گھر میں ہی اتارتے ہیں. اور سب سے بڑی وجہ یہ ہے سہولیات. لیکن جو ہم عمرہ کرنے کا مقصد ہے کہ عمرہ ہے کیا، ہم جب جہاں سے لاہور سے احرام باندھتے ہیں وہاں سے لے کر واپس حلق کروا کر واپس ہوٹل واپس آنے تک ہم اپنے گروپ کے ساتھ ساتھ رہتے ہیں. کون سے چکر میں کون سی دعا پڑھنی ہے وہ پڑھاتے ہیں. اس کے بعد کون سا فریضہ پہلے کرنا، کون سا بعد میں آیا. اور خصوصاً ہمارے گروپ کی یہ خصوصیت ہے کہ ہر گروپ میں ایک عالم دین اور ایک ثنا خان موجود ہوتا ہے، بے شک یہ ہم اس کے عینی شاد گواہ ہیں۔ تاکہ مفتیان اکرام بھی جہاں پہ بھی ہماری کوئی غلطی ہوتی ہے ہمارے مفتیان اکرام ہمیں اسی وقت اس پر ٹوکتے ہیں بیکار صاحب یہ کام اچھا نہیں، اور ہم اس کو بڑے خوش اسلوبی کے ساتھ اس کو ایکسیپٹ کرتے ہیں کہ ہم آئندہ یہ غلطی نہیں کریں گے. یہی وجہ ہے کہ الحمدللہ ہمارا گروپ جو ہے یہ 16 تاریخ کو بھی جا رہا ہے، 25 کو بھی جا رہا ہے، 27 کو بھی جا رہا ہے، 1 کو بھی جا رہا ہے، اور اس کے بعد عید سے ایک دن پہلے بھی جائے گا، اور اس کے بعد عید کے بعد پھر بڑا گروپ الحمدللہ ریڈی ہے. جو کوئی بھی بکنگ کروانا چاہے وہ سمندری سے محمد جمیل رضا ویسی صاحب، مفتی محمد ساجد باروی صاحب، بھائی شہباز بابر صاحب، یہ ہمارے سمندری سے دوست ہیں جن سے مرضی آپ جا سکتے ہیں. ہمارا آفس جو ہے یہ رجانہ روڈ پہ نز نگینہ بیکری، وہاں پہ بھی آپ ضرور وزٹ کریں. اور ایک بات ضرور ہے کہ اگر ہم آپ سے جو ڈیل کریں گے الحمدللہ 100% ہم وہ پوری کریں گے. یہی ہمارا ایک کامیابی کا راز ہے کہ مسلمان جو ہے وہ جو بات کرتا ہے وہ پوری کرتا ہے، اور الحمدللہ ہم جو بات کرتے ہیں وہی پوری کرتے ہیں. جی ناظرین، جیسا کہ آپ نے سماعت کیا چیف ایگزیکٹو قاری عمرہ رہنمائی گروپ قاری انعام الحق رضوی صاحب، جو اپنے مسافر مدینہ جو سرکار کے مہمان ہوتے ہیں ان کو جو جو سہولیات وہ پرووائڈ کرتے ہیں گھر سے گھر تک کی، وہ انہوں نے تمام آپ ناظرین کی گوش گزار کی. اور یقیناً یہ ان کا ایک اچھا اقدام ہے کہ وہ ساتھ علماء کرام مفتیان اعظام کو ساتھ رکھتے ہیں، اور جن کی رہنمائی میں وہ سرکار کی بارگاہ میں اپنی حاضری اور بادب طریقے سے، اور ساتھ ایک ثنا خاں کا انتخاب. اور یقیناً کسی نے اعلیٰ حضرت سے پوچھا تھا نا کہ ایمان کے بوٹے کی آبیاری کرنی ہو تو کس طرح کی جائے، تو اعلیٰ حضرت نے فرمایا خوش اسلوب اور خوش گلو ثنا خانوں سے سرکار کی نعت سنی جائے. یقیناً سرکار کی بارگاہ میں جا کر سرکار کی مدح سرائی سننا، یقیناً وہ کیسی کیفیات ہوں گی. سامنے سرکار کا در ہو، اوپر سے سرکار کی نعت ہو، اور وہ ہو بھی سرکار کی بارگاہ کیا کہنے. اللہ تعالی ہم سب کو ایسی رونقیں اور ایسے مناظر ہماری زندگیوں میں دکھائے. اللہ تعالی ہم سب کو مدینہ پاک کی بادب حاضری نصیب فرمائے. اب میں قاری صاحب سے آخری سوال کی طرف بڑھتے ہیں، یہاں گفتگو کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے. قاری صاحب ماشاءاللہ آپ تو وہ میں تو گنتی میں نہیں لا سکتا، لاتعداد بار آپ سرکار کی بارگاہ میں گئے، سرکار کے مہمان بنے. اب تو ماشاءاللہ سرکار نے آپ سے یہ کام لے رہے ہیں، سرکار نے آپ کو یہ ڈیوٹی سونپ دی کہ آپ لوگوں کو پکڑ کر سرکار کی بارگاہ میں لے جاتے ہیں. قاری صاحب اتنے سفر کیے، کوئی ایسا سفر ہو جو یادگار رہا ہو، جو سفر آپ کو آج تک نہ بھولا ہو؟ ماشاءاللہ دنیا دے سفراں تو بندہ تھک بھی تے جاندا ہائے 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 واہ. پر سفر مدینے دا ہر بار بڑا سونا. مطلب مدینہ شریف کا سفر تو انسان کو ہر سفر ہی بہت پیارا ہوتا ہے. واہ واہ سبحان لیکن ابھی ہمارے بھائی نے کہا کہ مدینہ شریف کی حاضری ہو اور اپنے پیر و مرشد کے ساتھ ہو، ہاں ہاں اس سے بڑھ کر اور کیا ہوا کہ میرے پیر و مرشد اب گئے تھے تو میں نے زندگی میں کبھی کسی کا جوتا کہ میں اپنا بھی نہیں پکڑتا ہوتا، تو میں نے اپنا پیر صاحب کا سامان ہاتھ میں پکڑا، آگے آگے میرے پیر صاحب اور پیچھے پیچھے میں، واہ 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 کیا اور طواف خانہ کعبہ کا طواف کر رہے، اور میں پیر صاحب کو ایسے دونوں ہاتھوں میں کہ کوئی پیر صاحب کو ادھر سے دھکا نہ دے، کوئی ادھر سے دے، کہ میرے پیر و مرشد کو ذرا بھی پریشانی نہ بنے طواف کرتے ہوئے. اور وہ طواف اور وہ سفر جو ہے وہ میں زندگی بھر نہیں بھول سکتا. اللہ تعالیٰ میرے پیر و مرشد پیر محمد غوث رضوی صاحب کا سایہ تا دیر ہمارے سروں پر قائم و دائم رکھے. آمین. یہ میرے پیر و مرشد پیر ابو محمد عبدالرشید قادری رضوی چشتی رحمۃ اللہ علیہ کے نور نظر لخت جگر ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کے مزید زندگی میں صحت تندرستی عطا فرمائے، شفائے کاملہ عاجلہ عطا فرمائے. قاری صاحب ماشاءاللہ اتنے آپ عمرہ رہنمائی گروپ، اتنے گروپ کے ساتھ آپ مدینہ پاک جاتے ہیں، اور یقیناً ہر عاشق کی یہ خواہش ہوتی ہے، سرکار کے نوکر کی یہ خواہش ہوتی ہے کہ بندہ سرکار کی بارگاہ میں جائے اور واپس پلٹ کر نہ آئے. تو کوئی ایسا معاملہ بھی پیش آیا آپ وہاں گئے اور کوئی مہمان سرکار نے اپنے پاس ہی رکھ لیا ہو اور وہاں آپ کو پریشانی کا سامنا کرنا پڑا ہو، یا کوئی ایسے معاملات ہوں جن کی وجہ سے آپ پریشان ہو گئے ہوں؟ 2018 میں گئے ہم، 19 مارچ کی ہماری فلائٹ تھی. ہمارے ساتھ ایک عورت گئی، نذیرہ بیوی اس کا نام تھا، اور وہ بہت غریب تھی. لوگوں نے اس کو پیسے اکٹھے کر کے بھیجا. مکہ المکرمہ گئے ڈائریکٹ، وہاں پہ عمرے کیے، مدینہ شریف گئے.
जुमे का दिन था तो मैं उनके रूम में गया, मैं कहा माई जी तैयार नहीं हुए? बेटा मैं हो रही बस। तैयार हुई, फिर तैयार होकर मेरे पास चली आई, बेटा मैं तैयार हो गई। मैं कहा अम्मा जी वो इरशाद बीबी जा रही है, आप उसके साथ चले जाएँ। वो चले गए। जैसे हरम में पहुँचे, अभी मैं जुमा था, गुस्ल करना था, थोड़ी देर पहले मुझे फ़ोन आया किसी रॉन्ग नंबर से, और कारी साहब मैं इरशाद बीबी बात कर रही हूँ, वो अम्मा जो थी ना हमारे साथ नज़ीरा बीबी, पता नहीं उसको क्या हुआ, वो भी होश हो गई और हम सरकार के गुंबद खदरा के बिल्कुल सामने बैठे हैं। हाय हाय हाय, क्या फ़ौरन दौड़े, पता किया, उन्होंने कहा तो पता चला कि वो अम्मा जी की इस दुनिया से वो रुखसत क्यों हुई। वाह वाह, अच्छा सरकार का मैं दर कहा हो। साथ माँ जी थे, मैंने पूछा बाजी इरशाद बीबी से, बाजी ये क्या? वो कह रहे थे पता नहीं मेरे साथ बैठी तस्बीह करी जा रही और सरकार के गुंबद की तरफ देखी जा रही, ऐसे करती करती बस तब पता चला जब मेरी झोली में गिर हाय गई। हाय हाय, अच्छा वो मदीना से पहला हमारा वाक़या था, तो मैंने उसके डॉक्यूमेंट तैयार करवाए और 2 दिन 2 रात में सोया नहीं था। तब आंखों में मेरी सुरख हो गई और फजर के बाद जनाजा था, जनाजा पड़ा और हम ले गए जन्नतुल बकी में। सुभान अल्लाह, और क्या जन्नतुल सादत बकी है। में बहुत ज़ाहिर बात सईदा फातिमा ज़हरा अस्सलाम अलैहा जिनका यौम विसाल भी है, वो सुनने में आता है कि जन्नतुल बकी का जो कब्रिस्तान है, उनकी कब्रों को जन्नत में ऐसे झाड़ा जाएगा जैसे दस्तरखान है। ऐसे ही है। माशाअल्लाह। अच्छा तो वो जब गए ना अम्मा जान को दफनाने के लिए, तो वहाँ पे जो उनके गोरकुन थे वो खड़े थे, वो कह रहे पकड़ाओ हमें मैयत। तो मैंने ना सफ़ेद सूट पहना होता, मैंने कहा हमने नहीं पकड़ानी, मैंने खुद कब्र में उतर के दफनाना। हाय हाय, वो कह रहे नहीं नहीं चलो चले, मैंने कहा नहीं हमने दफनाना ही नहीं। खैर मैंने थोड़ी ज़िद की, उन्होंने कहा उतर जाए कब्र में। मैं कब्र में उतरा, मैंने अपने हाथों से अम्मा जी को लिया, दफनाया, ईंटें लगाई, मिट्टी डाली। इस नीयत से मैं कब्र में उतरा था कि मरना पता नहीं कहाँ में है, हाय हाय, जन्नतुल बकी की मिट्टी तो लग जाए ना जिस्म पे। वाह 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 वाह। तो वो सफ़ेद मेरा सूट आज भी मेरे घर में महफूज पड़ा हुआ है और मेरी ख्वाहिश है कि जब मैं मरूं तो वो सफ़ेद सूट मेरी कब्र में रख दिया, वाह वाह, सुभान अल्लाह, ताकि क्या जब सादत। जन्नतुल बकी की मिट्टी लगी हुई है, जब मैं आका जी की बारगाह में, मुंह दिखाने वाला तो नहीं हमारे जो हमारे आमाल हैं, लेकिन आका जी फरमाएंगे ज़रूर ये इस कब्र की मिट्टी लगी है, जन्नतुल बकी की मिट्टी लगी है। उसके बाद समुंदर से राव वैस साहब के वालिद करीम फौत हो गए, फिर और भी मक्का में भी हमारे काफ़ी हज्जाज इकराम फौत हुए, लेकिन हमें आज तक, और उसमें सबसे बड़ा क्रेडिट जो जाता है मक्का में जो दफनाए वो हमारे दोस्त हैं जद्दा में राना खालिद निसार साहब। उन्होंने कहा करते कोई फौत हो जाए आपने मक्का नहीं आना, जद्दा नहीं आना, हम सिर्फ उनको डॉक्यूमेंट भेजते हैं, वो हमें उसका वो जिसको बोलते हैं ना वो डेथ सर्टिफिकेट, जी जी, वो बना के भेज देते हैं और वो हम लेके और अपने हाथों से जाके फिर अल्हम्दुलिल्लाह मक्का में भी हमें कब्र में उतर के दफनाने का शर्फ हासिल हुआ। माशाअल्लाह। और मैं ये चाहता हूँ कि मैं मरना पता नहीं कहाँ पे है, कब मर जाना मौत, लेकिन अल्लाह ये तो ज़रूर सरकार की बारगाह में अर्ज़ करेंगे मौला ये जन्नतुल बकी में कब्र में भी उतरा था, हाय ये हाय, मक्का की कब्रस्तान में भी मिट्टी लगी हुई थी। सुभान और फ़कत वल्लाह कोई और मकसद नहीं था, ये था कि ये अल्लाह के मेहमान हैं और इनको अच्छे तरीके से दफनाया जाए। क्या सादत है, क्या सादत है। जी नाजरीन, आज की ट्रांसमिशन प्रोग्राम मरहबा रमज़ान का इख्तिताम हुआ चाहता है। माशाल्लाह यकीनन आप अहबाब ने आज की ट्रांसमिशन सुनी, यकीनन ऐसी कैफियत, और यकीनन ये हमारी ज़िंदगी में, मेरी ज़िंदगी में पहला मौका था कि बंदा किसी जगह 1 घंटा बैठा हो और सरकार की बातें हो, सरकार के दर की बातें हो, मक्कातुल मुकरमा की बातें हो, उस दर की बातें हो। हम गए तो नहीं, लेकिन जब कोई सरकार की बात सुनाता है, सरकार के दर की बात सुनाता है, या सरकार का मेहमान कोई हमसे मिलता है, तो यकीनन एक दिली मुसर्रत होती है कि सरकार के हुक्म से ही ये अमल पाया, तकमील तक पहुंचा और ये सर अंजाम पाया। यकीनन ये शख्सियात जो हमारा आज का पैनल थी, कारी इनामुल हक रज़वी साहब, अल्लाह आपको भी दारैन की इज़्ज़तें अता फ़रमाए, और ये आपका ही खासा है, जो अल्लाह आपसे काम ले रहा है ये यकीनन आपका ही खासा है। और मैं अपने नाजरीन को भी इस बात से आगाह करता चलूँ, अगर आप भी उम्रा शरीफ की सादत हासिल करना चाहते हैं तो कारी उम्रा रहनुमाई ग्रुप, इसका डचकोट और समंदरी में भी इसके ऑफिस हैं, आप इनका ही इंतखाब कीजिए। यकीनन ये सादतें आपने हासिल करनी है तो इतनी सहूलियात घर से घर तक यही आपको प्रोवाइड कर सकते हैं। कारी जमील रज़ा वैसी साहब जब भी मिलते हैं बड़ा प्यार देते हैं, यकीनन ये इन्हीं का ही खासा है। मेरी बाईं जानब बैठे अलहाज रियाजुर रहमान साहब, ये हमारी बुजुर्ग शख्सियत, यकीनन इस ग्रुप का सबसे बड़ा ये खासा है, जितने ग्रुप मेंबर मैंने देखे माशाल्लाह सरकार की सुन्नत, और माशाल्लाह यकीनन सुन्नत से लबरेज ये शख्सियात हैं। और माशाल्लाह मलक ज़ाहिद साहब ये भी कारोबारी शख्सियत हैं, और ये
دنیا دار بھی ہیں اور سرکار کے حبدار بھی ہیں، اور یہ انہی کا خاصہ ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو بار بار مکہ اور مدینہ کی باادب مرشد کے سائے میں باادب حاضری نصیب فرمائے۔ والسلام۔ کل تک کے لیے اجازت دیجیے گا آپ کے اپنے ہوسٹ حماد قادری کو۔ انشاءاللہ کل ملتے ہیں نئے مہمانوں کے ساتھ۔